نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. سب سے پہلے آپ احباب کے سامنے والد محترم سید طیب الرحمن زیدی حضرت اللہ وسلم کا سلام عرض کرنا چاہتا ہوں. دراصل جس دن ان کا درس تھا، گجر خان تک وہ آئے، اس سے اگلے دن ملک کے حالات خراب تھے، اگلے دن ایک ہڑتال کی کال بھیجی گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کو بے وجہ مجبوری واپس جانا پڑا. اہلِ ایمان، وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. ایک دن آنے والا ہے، ہر سی روح نے پلٹ کر اللہ کے پاس چلے جاؤ. اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ، یہ آسمان پھٹ جائے. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ، یہ سورج کی روشنی ختم ہو جائے. یہ آسمان کے تارے گر جائیں گے، قیامت قائم ہو جائے گی. اس دن کے حالات اور اس دن کے سوالات، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا تزول قدم عبد یوم القیامة حتى يسأل عن عمره فيما افناه. کل قیامت کے دن کوئی انسان اپنی جگہ سے ہل نہ سکے گا، یہاں تک کہ اس سے چار سوالات نہ کر دیے جائیں. پہلا سوال، عن عمره، جو اللہ نے عمر دی تھی، فيما افناه، کہاں صرف کر کے. اب عمر کا سوال ہو گیا، لیکن دوسرا سوال عمر کے ایک خاص حصے کے بارے میں، وعن شبابه فیما ابلا. اے میرے بندے، مجھے بتلا اپنی جوانی کہاں صرف کر رہا ہے. اس بات کی دلیل ہے عمر کا سوال پوچھنے کے بعد دوبارہ جوانی کا سوال، کہ جوانی کا وقت یہ بڑا اہم وقت ہے، اس کے بارے میں سوال ہونا ہے. فاعدوا للسؤال جوابا، اس سوال کا جواب دنیا میں تیار کر کے جائیے. یہ جوانی اگر ایک دفعہ نکل جائے پھر دوبارہ پلٹ کر نہیں آتی.
ان بزرگوں سے پوچھئے کیا کبھی دوبارہ جوان ہو سکتے ہیں؟ تو جو کام جوانی میں ہو سکتا ہے وہ بڑھاپے میں نہیں ہو سکتا. اسی وجہ سے جوانی کے بارے میں دوبارہ سوال ہوتا. میرا موضوع آپ نے سماعت فرما لیا. وہ نوجوان جسے اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے, مسند احمد کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث آتی ہے, ان اللہ لا یعجب من شاب لیست له صبوہ. اللہ رب العالمین اپنے عرش معلی پر ایسے نوجوان کو دیکھ کر تعجب کا اظہار کرتے ہیں, لیست له صبوہ والصبوت ہی المیت عن الحق, کہ وہ جوانی کے اندر سیدھے راہ سے بھٹکتا نہیں ہے. وہ سیدھا راستہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتلا کر گئے, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, لگو یہ راستہ میرا سیدھا راستہ ہے, فَاتَّبِعُوهُ, اس راستے کی پیروی کرنا, وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ, اس راستے سے ہٹ کر دیگر راستوں پہ نہ چلنا, یہ دائیں بائیں کے راستے تمہیں اللہ کے راستے سے ہٹا دے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, خط لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا, فخط عن یمینہ خطا, وخط عن شمالہ خطا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سیدھی رکھی کھینچی, پھر دائیں طرف لکیریں کھینچی, پھر بائیں طرف لکیریں کھینچی, اور فرمایا ان دائیں بائیں کی لکیروں کے بارے میں, ہذہ سبل علی کل سبیل منہا شیطان, یہ راستے ہیں ان میں سے ہر ایک راستے پر شیطان بیٹھا ہو. پھر اس سیدھے راستے کے بارے میں اشارہ کیا, ہذا سبیل اللہ, یہ اللہ کا راستہ ہے, یہ قرآن و سنت کا راستہ, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, یہ اللہ کا راستہ سیدھا راستہ ہے, اس سے مت ہٹنا, دوسرے راستوں پہ شیطان بیٹھا ہے, وہ تمہیں اٹھا کر اپنے ساتھ جہنم کا ایندھن بنا دے گا, اس راستے پر چلو گے اللہ رب العالمین تمہیں جنات کا مالک بنا دے گا. اللہ رب العالمین اپنے عرش معلی پر, لا یعجب من شاب لیست له صبوۃ, اس نوجوان سے تعجب کا اظہار کرتے ہیں کہ کیسا نوجوان ہے, کتنا اچھا نوجوان ہے, کتنا عمدہ نوجوان ہے, کتنا خوبصورت مسلمان ہے. جوانی کا عروج ہے, جس جوانی کے اندر کوئی نوجوان عورتوں کے پیچھے پڑا ہے, جس جوانی کے اندر ایک نوجوان پیسوں کے پیچھے پڑا ہے, جس نوجوانی کے اندر ایک نوجوان گیموں اور کھیلوں کے پیچھے پڑا ہے, جس نوجوانی کے اندر ایک نوجوان اللہ کے راستے سے ہٹ گیا ہے, یہ ذرا کیسا خوبصورت نوجوان بندہ ہے. ان اللہ لا یعجب من الشاب لیست له صبوہ, اللہ رب العالمین ایسے نوجوان سے تعجب کا اظہار کرتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, خوشی کا اظہار کرتے ہیں, جو سیدھے راستے سے جوانی کے اندر بھی نہیں ہٹتا. اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن سورج کو ایک میل کے مسافت پہ جائے, اور انسان اپنے گناہوں کے بدولت پسینے میں شرابور, کسی کا پسینہ ٹخنوں کے برابر, کسی کا گھٹنوں کے برابر, کسی کا تھوڑی کے برابر, اور کوئی پسینے کے اندر غوطے کھا رہا. ایسے موقع پر اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے تلے, ایک اور روایت میں اپنے سائے تلے سات قسم کے نوجوانوں کو, نوجوانوں کا بالخصوص ذکر کرو, کیونکہ ان سات کے اندر تین چیزیں خاص نوجوانوں کے ساتھ, اور ان تین کے علاوہ باقی چار میں نوجوان اور غیر نوجوان سب برابر ہیں. سات قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے دیں,
جب سورج سر کے اوپر ہے، حساب و کتاب شروع نہیں ہو رہا. وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. یہ سختی کا دن، اللہ اتنے غصے میں کہ آدم سے لے کے عیسیٰ تک علیہم السلام تمام انبیاء رسل اللہ کے سامنے جا کر لوگوں کی سفارش کرنے سے انکار کرتے ہیں، کہ آج اللہ اتنے غصے میں ہے. نہ آج سے پہلے کبھی اتنے غصے میں آیا، نہ آج کے بعد کبھی اتنے غصے میں آئے گا. کون ہے؟ امام عادل، عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا حکمران. دوسرا، وشاب، ایسا نوجوان، نشا فی عبادت اللہ، جس نے پروان چڑھا، اپنی عمر گزاری، جوانی گزاری. وشاب نشا فی عبادت اللہ، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کو راضی کرتے ہیں، عبادت اللہ کی. قبر پر سجدہ کرتے ہوئے نہیں، ہاتھ پر دھاگا باندھتے ہوئے نہیں، لجپال حسین کے نعرے لگاتے ہوئے نہیں، صبح اٹھ کے حدیث یا رسول اللہ کہتے ہوئے نہیں، شام کو سوتے ہوئے امجد یا رسول اللہ کہتے ہوئے نہیں، گاڑی کے پیچھے جان حسین لکھتے ہوئے نہیں. وشاب نشا فی عبادت اللہ، ایسا آدمی، ایسا نوجوان جس نے زندگی گزاری، جوانی گزاری، بچپن سے جوانی اور جوانی سے بڑھاپے تک، یہ اس کا عرصہ. وشاب نشا فی عبادت اللہ، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے گزارے. اللہ کی عبادت اس طریقے پر ہوگی جو طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے کر گئے، بدلا کر گئے. گویا وہ نوجوان جس کی نماز نماز محمدی نہیں، جس کا روزہ روزہ محمدی نہیں، جس کا حج حج محمدی نہیں، جس کا جہاد جہاد محمدی نہیں، جس کی زکات زکات محمدی نہیں، جس کی شادی شادی محمدی نہیں، جس کی زمین محمدی طریقے پر نہیں، جس کے مال و دولت کے لین دین کے معاملات محمد رسول اللہ کے طریقے پر نہیں، اور کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، اس کی نیکیاں تہابہ کے پہاڑ جتنے برابر کیوں نہ ہو، اللہ کے پاس کر کے نیکی آئے گی. فجعلناہ ہباء منثورا، اللہ رب العالمین پہاڑ جتنی نیکیوں کو ریت کے ذرات میں تبدیل کر ہوا اڑا دیں گے، کیونکہ اس نوجوان کی عبادت، اس نوجوان کی نیکیاں اللہ کے لیے نہیں تھی. دلیل کیا ہے؟ کہ اس نوجوان کا طریقہ وہ طریقہ نہیں تھا جو محمد رسول اللہ دے کر گئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو گویا اللہ کی عبادت اللہ کے لیے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے، ایسا نوجوان کو اللہ پسند کرتا ہے. جب اللہ پسند کر لیتا ہے، جب اللہ پسند کر لیتا ہے، تو کل قیامت کے دن پوری انسانیت سے اس کو امتیازی سلوک دیا جاتا ہے، اس کو بلایا جاتا ہے، نکالا جاتا ہے، اٹھایا جاتا ہے لوگوں کے بیچ میں سے، اور عرش کے سایہ میں اس کو جگہ دینی ہے. ایک اور نوجوان، تصدق بیمینہ فاخفا حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینہ. یہ نوجوان حضرات، یہ بزرگ حضرات تو بوڑھے ہو گئے، اب گھر میں بیٹھ گئے، اب کاروبار بیٹے نے سنبھال لیا. تصدق بیمینہ، دائیں ہاتھ صدقہ کرنے والا، اور ایسے انداز صدقہ کرنے والا کہ بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، چپکے کے ساتھ. یہ نہیں کہ مسجد میں اعلان کرو آج میں نے پورے 600 روپے دی اللہ کے نام، ایسے نہیں. تصدق بھی ابھی دائیں ہاتھ صدقہ دے رہا، اور ایسا صدقہ کہ بھائی ہاتھ تمہیں نہ پتہ چلے کہ بھائی کو اٹھا جا کر بیٹھا، دائیں ہاتھ صدقہ دے رہا ہے، بائیں ہاتھ کو علم دے. ابن المبارک، عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ درس دیا کرتے تھے. ایک نوجوان کافی عرصے سے غائب تھا، پتہ کیا کدھر ہے، پتہ لگا جیل میں چلا گیا. وجہ مقروض تھا، پیسہ نہ دے سکا، اس پہ مقدمہ کیا گیا اور جیل میں چلا گیا. وہ گئے اس آدمی کے پاس، اس کا قرض دینا تھا،
بتلاؤ تمہیں اس نوجوان نے تمہارا کتنا قرضہ دیا؟ اس نے بتلا دیا کہ اگر میں تمہیں اس کے پیسے دے دوں اس کو جیل سے نکلوا دو گے، نکلوا دوں گا، مجھے کیا حرج ہے؟ ایک شرط پر، کسی کو پتہ نہ چلے کہ پیسے کس نے دیے، مجھے اپنے پیسوں کی فکر ہے، مجھے کیا پتہ کون دے رہا ہے؟ آپ نے پیسے دے دی، وہ نوجوان نکلا جیل سے، نکلا گھر میں آیا، ابھی پہنچا تھا کہ علاقے میں اعلان ہوا، آج وقت کا عظیم محدث عبداللہ ابن مبارک آ رہے، اپنے گھر سے نکلا کہ استاد محترم کا درس حدیث سنو، پہنچا ملاقات ہوئی، بیٹے کہاں رہ گئے تھے؟ یہ بھی کہا ہاں جی فرار کی ہو، میں جب میں نے پیسے دیے تھے تب بھی نکلے ہو، آخر کار میں ہی تمہارے کام آیا ہوں، نہیں کہاں رہ گئے تھے؟ بتلایا ایسے ایسے جیل میں چلا گیا، پھر کسی اللہ کے بندے نے میرا قرض اتار دیا، اے میرے بیٹے اس اللہ کے بندے کے لیے دعا کرو اللہ اس کی بخشش کر دے، وقت کا عظیم محدث، وقت گزرتا گیا، عبداللہ ابن مبارک فوت ہو گئے، جب فوت ہو گئے تب پتہ لگا اس شاگرد کو کہ وہ آدمی جس کے بارے میں ابن مبارک نے کہا تھا کہ اس کے بارے میں دعا کرو اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے، وہ میرے استاد عبداللہ ابن مبارک ہے، یہ صدقہ۔ اور تیسرا وہ بات جو خاص نوجوان کے ساتھ ہے، ورجل قلبه معلق بالمساجد، آج میں نوجوان، میرے دل میں محبت کس کی؟ لڑکی کی، میرے دل میں محبت کس کی؟ مال کی، میرے دل میں محبت کس کی؟ کرکٹر کی، میرے دل میں محبت کس کی؟ فٹ بالر کی، میرے دل میں محبت کس کی؟ سیاست دان کی، نواز شریف کی، عمران خان کی، اگر رات کا دیکھتا ہوں، میں دن دیکھتا ہوں، جب جلسہ ہوتا نکل پڑتا ہوں، ہم اہل حدیث ہوں اہل حدیث، لیکن جمہوریت اور اس کے دلدل میں پھنس چکا ہوں، ہوں اہل حدیث، میرے دل میں محبت کس کی؟ میرا دل کس سے جڑا ہوا ہے؟ کس سے جڑا ہوا ہے؟ قیامت کے دن آج کے سائے کرے تو اس کو سایہ ملے گا، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ایسا نوجوان جس کا دل اس مسجد کے چھت سے لٹک گیا ہے، مسجد سے نکلتا ہے تو دل بے چین ہو جاتا ہے، کل ظہر کی نماز اذان ہو میں واپس مسجد میں آؤں، کل اشراق کا ٹائم ہو میں مسجد میں جاؤں، کل چاشت کا ٹائم ہو میں مسجد میں جاؤں، کب کوئی درس ہو تو مسجد میں جاؤں، لیکن ہمارا دل کب نواز شریف کا جلسہ ہو تو مدر جاؤں، کب میچ ہو تو میں وہ دیکھوں، کب اور سڑک پر عورتیں نکلے تو میں ان کو تاڑوں، کب کالج میں چھٹی ہو تو میں دروازے میں کھڑا ہوں، پھر سمجھتے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں اور ہم پر اللہ کی پکڑ نہیں ہوگی، رجل قلبه معلق بالمساجد، ایسا نوجوان اس کے مسجد کی آنیاں جانیاں دیکھو بس، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا، حدیث گل میں بلوغ المرام پڑھاتے ہوئے پڑھا کے آئے، اذا رأيتم رجلا يعتني المسجد، جب تم کسی ایسے شخص کو دیکھو جو مسجد کا عادی ہو جائے، مسجد کا عادی ہو جائے، فور کدھر ہے بھائی؟ مسجد میں، آپ کدھر ہو؟ آپ بھی مسجد میں ہو، آپ کدھر ہو؟ آپ بھی مسجد میں ہو، اذا رأيتم رجلا يعتني المسجد، جب تم یہ دیکھو کہ آدمی مسجد کا عادی ہو گیا، لوگوں فشہدو لہو بال ایمان، اس کے ایمان کی گواہی دے دو، نہ ہوتا پکا موت، وہ آدمی وہ نوجوان جس کا تعلق مسجد کے ساتھ ہے، اللہ اس کو اتنا پسند کرتے ہیں، اتنا پسند کرتے ہیں، کل قیامت کا دن آئے گا، قیامت کا دن آئے گا، لوگوں کے بیچ میں سے اس کو اٹھا کر اللہ رب العالمین اپنے سائے تلے اس کو جگہ دے، پھر کیا خیال ہے جس کو اللہ اپنے سائے تلے جگہ دے دے، تو کیا اللہ اس کو عذاب دے گا؟ تو کیا اللہ اس کو جہنم میں پھینکے گا؟ پھر کیا اللہ اس کو پیپ کے کھولتے ہوئے پانی اور پیپ پلائے گا؟ نہیں، پھر اللہ کی طرف سے آواز آئے گا، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، جا تم پر سلام بھی ہو جاؤ، نوجوان
ایک نوجوان ہم ہیں اور ایک نوجوان تاریخ میں دیکھے صحابہ یہ وہ نوجوانوں کی جہاں جن کے بارے میں جو اللہ کو اتنے پسند آئے اتنے پسند آئے قیامت تک آنے والا ہر مسلمان جب بھی قرآن پڑھے گا اس کی زبان پر یہ آئے گا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی، یہ اللہ سے راضی. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. ہر مسلمان قیامت تک آنے والا تو صحابہ کے گیت گائے کہ وہ نوجوانوں کی جماعت اللہ اکبر. سعد بن خیثمہ رضی اللہ عنہ اور سعد کے والد خیثمہ باپ بیٹے بدر کا مارکا دونوں چل پڑے جہاد کے لیے. باپ نے کہا بیٹے تو رک جا گھر میں رک جا، میں نے عمر گزار لیا مجھے جانے دے. نہیں بیٹا کہتا ابا جی آپ رک جائیں، نوجوان بیٹا مجھے جانے دیں. آخر فیصلہ یہ ہوا قرآن دازی کرے کس کے کس لیے، پیسے کے لیے، عورت کے لیے، جاہو جلال کے لیے، ایم ایل اے کی سیٹ کے لیے، کس لیے؟ موت کے لیے کہ اللہ کے راستے میں مرنے جائیں، نبی کے راستے میں کٹنے جائیں، موت کے لیے قرآن دازی ہو رہی. اور پھر قرآن کس کے نام لکھا؟ سعد کے نام پہ، بیٹے کے نام پہ چلا گیا جہاد کے لیے. بدر کا مارکا ہے، جنگ ہوئی، مارکا شروع ہوا، اللہ نے آسمان سے فرشتے نازل کر دیے، مگر سعد اللہ کو پیارا ہو گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے. خیثمہ فرماتے ہیں میں نے سعد کو دیکھا خواب میں، میں نے سعد کو خواب میں دیکھا، یہ تو سب کا ہو فی انہار جنت و ثمارها، سعد میرا بیٹا جنت کی نہروں میں غوطے لگا اور کہہ رہا ہے اللہ ابداہ، اے میرے ابا الحق بنا، آؤ جنت کی طرف، میرے ابا آ جاؤ اس جنت میں آ جاؤ. فانا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، اے میرے بابا رب نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا پورا کر دکھایا. یہ نوجوانوں کی جماعت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، جانتے ہیں سعد مشرک ہے، مشرک، اللہ کے نبی کے دین سنا، پیغام سنا، قرآن سنا، ہائے قرآن پڑھنے والے اس زمانے صحابہ، میرا نبی قرآن پڑھا کرتا تھا، اللہ اکبر. تو پھر کانوں کے اندر روئی بھر روئی ڈالی دیا، پھر بھی جب نبی سے قرآن سنا روئیاں اتار کہ ایسا آدمی کبھی جھوٹ نہیں بولتا، یہ کبھی جادوگر شاعر نہیں ہے، واقعی یہ کلام منزل من اللہ ہے. میرا نبی قرآن پڑھ کرتا تھا، صحابہ قرآن پڑھا کرتے تھے، صحابہ اللہ اکبر. اللہ رب العالمین نے جبریل کو بھیجا، اے محمد جاؤ ابی ابن کعب سے کہو تمہیں قرآن سنا. اللہ ابی ابن کعب آ اللہ سمانی، اے اللہ کے نبی کیا اللہ نے میرا نام لیا؟ نام سمنا کا اللہ نے تیرا نام لیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شاگرد دبئی سے قرآن سنائے. میرے نبی کے صحابہ قرآن پڑھا کرتے ہیں، آج اس نبی کے وارثوں کے اسٹیج پہ چڑھنے والوں ان کا قرآن ہی نہیں پڑھنے آتا. اشعار اشعار بے اشعار یاد کیے، قرآن کون سنائے، قرآن کون پڑھے؟ اللہ اکبر. قرآن سنا سعد بن معاذ نے، اسلام قبول کر لیا. عمر کتنی تھی؟ 30 سال، پورا 30 سال، پوری جوانی، جوانی کا عروج. اور پھر وقت ہی نہ گزرا، جلد ہی اللہ کو پیارے ہو گئے. جب فوت ہوئے تو عمر کتنی تھی؟ 36 سال، 36 سال. آج میں نے 20 سال گزارے اسلام کے اندر، بزرگوں نے 60 سال گزارے، کسی نے 40 سال گزارے، کوئی 80 سال کا بابا ہے، کوئی 80 سال کا بزرگ ہے. سعد نے کتنے سال گزارے تھے؟ کتنے سال گزارے تھے؟ 6 سال. جب سعد فوت ہوئے صحابہ نے کہا اللہ کے نبی جنازہ اٹھایا، اللہ کے نبی
سعد کی لاش بہت ہلکی، یہ کیا معاملہ ہے؟ کہا صحابہ تم نہیں جانتے، اللہ نے آسمان سے فرشتوں کو اٹھا بھیجا، جاؤ میرے سعد کا جنازہ اٹھا کے لے کے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے سعد کے جنازے کے 70,000 فرشتوں کو دیکھا۔ سعد جب فوت ہوئے کتنی عمر تھی؟ 36 سال۔ اسلام میں کتنا عرصہ گزارا؟ 6 سال۔ حدیث فرماتی ہے اہتز عرش الرحمن لنوم سعد، جب سعد اللہ کو پیار ہوئے رحمان کا عرش بھی کانپ اٹھا۔ آج کس کی روح آ رہی ہے؟ سعد بن معاذ، سعد کی۔ یہ نوجوان صحابہ، آئیے پھر ایک نوجوان صحابہ، صحابہ سے بڑھتے ہیں اوپر کی طرف، ایک ایسا نوجوان جس کا تذکرہ رب قرآن میں بارہا کرتا ہے، بارہا کرتا ہے، اور کتنی بار کرتا ہے، کس کس انداز میں کرتا ہے، انداز بدل بدل کر رب اس نوجوان کا قرآن سے تذکرہ فرما رہا ہے۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ، اے میرے محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں پر ابراہیم کے قصے سنا، ابراہیم علیہ السلام۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ، تلاوت کریں، سنائیں ان کو، کیا سنو؟ نبأَ إِبْرَاهِيمَ، ابراہیم کی خبر دیں۔ ابراہیم کون تھے؟ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ، اپنی قوم سے کہا تھا، اپنے باپ سے کہا تھا، کس کی عبادت کرتے ہو، کس کو پوجا کرتے ہو، کس کو سجدہ کرتے ہو، کس کے سامنے جھکتے ہو، اولاد کس سے مانگتے ہو، نظر نیاز کس کے نام کی دیتے ہو، ڈرتے کس سے ہو، دل میں توکل، دل میں خوف، دل میں ڈر، دل سے امید کس پر ہے؟ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَاذَا تَعْبُدُونَ، قالوا نعبد الاصنام فنضل لها عاكفين، آپ کئی بتوں کی پوجا کرو، وہی پر ہم نے ڈیرے جما کے بیٹھے ہوئے۔ یہ نوجوان، نوجوان میں نہیں کہتا کہ جی آپ مجھے اپنے پاس سے ابراہیم کو نوجوان، نہیں نہیں چاہیے، قرآن ہے، قرآن کہتا ہے قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم، ابراہیم علیہ السلام نے دعوت دی، نہ مانے، نہ مانے۔ ایک دن آیا قوم جو ہے اپنے بت خانے سے گئی ہے، اپنے میلے کو چلے گئے، کلہاڑا لیا، پہلے بت کو گرا دیا، دوسرے بت کو گرا دیا، بت کو تو گراتے رہے، یہ وہ ابراہیم ہے نوجوان، بتوں کے خلاف آوازاں اٹھا رہے ہیں، شرک کے خلاف آوازاں اٹھا رہے ہیں۔ ہم، میں بھی نوجوان ہوں، آپ بھی نوجوان ہیں، ہمارے گھر میں بھی نوجوان ہیں، کبھی کسی کو کہیں بیٹا آج سورہ اخلاص تو سنا، اخلاص میں توحید ہی توحید، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، بے نیاز، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی سے، نہ کوئی اس سے، ولم یکن له کفوا احد، نہ کوئی اس کی برابری کرنے والا۔ یہ تو سنا دو، ترجمہ تو سنا دو، قرآن کی یہ چھوٹی سی سورت صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھ کے تو سنا دو، پڑھ سکتے ہیں؟ میں اپنے گلے بار میں جھانکوں، آپ اپنے گلے بار میں جھانکیں، کیا آپ پڑھ سکتے ہیں؟ کیا ہمیں ان آیات کا ترجمہ آتا ہے؟ وہ ابراہیم ہے، گرا دیے بتوں کو، ان کا جو بڑا بت تھا اس کو چھوڑ دیا اور اس کے گلے میں کلہاڑا ڈال دیا، چلے گئے آگے۔ قالوا من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين، اور دیکھو دیکھو ہمارے بابوں کے ساتھ اس کی کیا ظلم کر دیا، وہ بڑا ہی ظالم، ہائے ہائے، اگر تمہارے بابوں کے ساتھ ظلم ہو تو کیا جس کے ساتھ ظلم ہوتا ہے وہ مظلوم کی مدد کر سکتا ہے؟ اب میں خود مظلوم ہوں، میں مظلوم کی مدد کر سکوں گا؟ نہیں۔ اللہ اکبر، مشرک کی عقل میں کیسے پردے پڑے ہوتے؟ من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين، یہ کس نے ہمارے پتروں کی راہ دیا، بڑا ہی ظالم انسان ہے، بڑا ہی بدبخت ہے، کون ہے وہ؟ اب ایک کہا قالوا سمعنا، ہم نے سنا ہے، فجر آئے ہیں، یہ ترجمہ کرا کر دیکھ لیں، میرا ترجمہ نہیں لیجیے گا، یہ گوجرانوالہ علماء کا شہر ہے، گوجرانوالہ عباد الصفات کا شہر ہے، جا کے علماء سے ترجمہ پوچھیں، فتر فتر کس کو کہتے ہیں؟ نوجوان، نوجوان، ایک نوجوان لڑکے کو ہم نے کہتے ہوئے سنا، قالوا سمعنا فتى يذكرهم، جو ان کے بارے میں برا بلا کہتا ہے،
یقال له ابراہیم, اس ابراہیم کہا جاتا ہے, اس نوجوان نے کیا ہوگا. قالوا فأتوا به على اعین الناس, اس کو بلانا سب کے سامنے پکڑ کے لے آؤ, سب دیکھیں کہ کون اس نے ہمارے باباؤں کے بارے میں. قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراهيم, ابراہیم کیا تو نے ہمارے پتروں کو توڑا؟ اب ابراہیم انداز دے کے توحید سمجھانے کا. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسالوه ان كانوا يطيقون, اور اپنا تمہارا بڑا بابا موجود ہے, اسی سے پوچھ لو. کلہاڑا بھی اس کے ہاتھ میں, کیا پتہ اسی نے مارا ہو. غصے میں آ گئے, چھوٹے چھوٹے سارے جگہ کہ جیسے مثال کے طور پر کوئی بڑا پیر چھوٹے پیروں کی دکان بند کروا دے, چھوٹے پیر میری دکان ختم جو ہے وہ خراب کر دے, بڑے سے ہی پوچھ لو. سوال و سمع نافت نے کرو ہم نے قوم رہی بات انت فعلت هذا بآلهتنا قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون, انہیں سے پوچھ لو اگر یہ تمہیں جواب دینے کے قابل ہے. ہم بھی یہی کہتے ہیں, جب لاہور میں دھماکہ ہوا تھا دادا دربار پر, دو نمبر داتے کے دربار پر, ایک نمبر داتا کون ہے؟ اصلی دادا کون ہے؟ اصلی حاجت روا کون ہے؟ اللہ ہے. جب اس کے دربار پر دھماکہ ہوا تھا, ایجنسی کو بلانے کی کیا ضرورت ہے؟ پولیس کو صدقہ پانے کی کیا ضرورت ہے؟ بابے سے ہی پوچھ لو جو تجھے مرادیں دیتا ہے, جو تمہاری بگڑیاں بناتا ہے, جو تمہاری قسمتوں کو کھڑی کرتا ہے, جو تمہاری مشکلات کا حل نکالتا ہے, جو تمہیں اولادیں دیتا ہے, جس کے دربار سے تمہیں فیض ملتا ہے, فیض ملتا ہے, اسی سے پوچھ لو. بابا جی یہ کون سا وہابی تھا جس نے آج بم دھماکہ کر دی؟ کسی وہابی نے نہیں کیا, یہ اہل حدیث کا منہج ہی نہیں ہے, یہ اہل حدیث کا طریقہ ہی نہیں ہے. ہم ملت ابراہیم اور چلنے والے, ہمارا کام دعوت دینا ہے. اسی سے پوچھ رہے تھے کیا ضرورت تھی, کیا ضرورت تھی. آئے ہے کراچی کا آگ یاد ہوگا واقعہ, سیلاب آیا, عبداللہ غازی کے دربار سے رخ موڑ کے چلا گیا, بڑے نعرے لگائے اور ہمارے بابا نے پانی کا رخ ہی بدل کر رکھ دیا. اللہ اکبر, اللہ بڑا غیرت مند ہے, اللہ کو غیرت آئی, اللہ نے پانی کو دوبارہ بھیجا. آئے ہے دوبارہ بھیجا, وہ بابا کہتے تھے نا پانی دوبارہ آنا, مجھے اٹھا کر جو کہتے پانی دوبارہ آیا. عبداللہ غازی کدھر, عبداللہ غازی کا مقبرہ کدھر, صفائی ہی کرتا. فسلو کیا نہیں ہوتے, اور اس سے پوچھو اگر تمہیں جواب دینے والے. فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون, اے دوسرے کو دیکھنے لگے زیادتی تو ہماری ہے, غلطی ہماری ہے. فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون, سر جھکا دیا, سر جھکا دیا. ابراہیم تو جانتا ہے یہ بول نہیں سکتا, تو جانتا ہے. قال فتعبدون من دون الله ما لا يضركم وما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم, قالوا هل کیا تم ایسا کوئی عبادت کرتے ہو جو نہ تمہیں نقصان دے سکتے ہیں, جو نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں, اغفر لكم ولما تعبدون من دون الله, تم ہے تم پر جن کی تم عبادت کرو تو مت کرو. افلا تعقلون, کہ عقل نہیں رکھتے, جو نفع نہیں دے سکتا, جو نقصان نہیں دے سکتا, جو ایک بال نہیں اگا سکتا ہے. نام رکھا ہے بچے کا پیرا دیتا, علی بخش, محمد بخش, عبدالعلی, عبدالنبی, نام یہ رکھا ہے, نبی کا بندہ, علی کا بندہ, محمد کا بخشا ہوا, علی کا دیا ہوا ہے, پیر پیر کا دیا ہوا. اس بات کرے رول لگی سوبیوں کو پھر آخر بھی کئی فیشا, اور تمہارا اس بچے کے بال کس نے اگائے تھے, ماں کے پیٹ میں ناک کس نے بنایا تھا, کیا پیر نے, کیا علی نے, کیا ولی نے, کیا فقیر نے, کیا مجذور نے, نہیں نہیں, قرآن قرآن سنے, قرآن پڑھا کرے, قرآن سنا کرے. رول لگی سوبیوں کو پھر آخر بھی کئی فیشا,
वल्लाह है जो जिस पर चाहता है मां मां के पेट के अंदर बच्चे की चीज बना दे। ला इलाहा इल्ला हु, उसके अलावा कोई माबूद है बाहर। इब्राहिम इब्राहिम, क्या तुम उसकी इबादत करते हो जो ना दे सकता न छीन सकता? और देना छीना दूर की बात, दूर की बात। अपने आप को बचा ही नहीं सकते, कुल्हाड़े से लेकर सफाई कर अपने आप को बचा सकते नहीं। उफ़ लकुम वलिमा तअबुदून मिन दुनिल्लाह अफला तअक्लून, क्या कहा उन्होंने? قالوا حرقوه, पकड़ो इसको जला दो। वंसुरु आलिहतकुम, अपने बाबों की अब तुम मदद करो, तुम मदद करो अपने बाबों की, इसको काट के जला दो। अल्लाह अकबर, अल्लाह को इसमें जवाब किया था इतनी पसंद आई, अल्लाह को ये जवाब इतना पसंद आया, जब उठा के आग में डाला गया, आग भड़काई गई, इब्राहिम को डाला गया, अल्लाह ने आसमान से हुक्म दे दिया, कुलना या नारु कूनी बर्दन व सलाम अला इब्राहिम, एक भड़की हुई आग जिस आग पर हल्का सा कागज रखे जल जाता है, जिस आग पर पानी रखे धुआं के उड़ जाता है, ए आग मेरा ये नौजवान बच्चा फजल इब्राहिम, इस नौजवान बच्चे पर ठंडी हो जा, सलाम की बारी बन। अल्लाह को इस नौजवान की अदाएं इतनी पसंद है। قالوا سمعنا فتى, आय हाय इस नौजवान की अदाएं, अल्लाह अकबर। आइए फिर कुरान देखे, सूरत मुमतहिना, कुरान क्या कहता है? قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم والذين معه, قیامت تک آنے والے مسلمانوں, کلمہ پڑھنے والوں, اگر ماڈرن نمونہ بنانا ہے تو کس کو بناؤ؟ شاہد افریدی کو, عمران خان کو, نواز شریف کو, کس کو بناؤ؟ قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم, ابراہیم تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے, اس کو نمونہ بناؤ۔ اس نے کیا کیا تھا؟ اللہ کو اس نوجوان کی ایک اور ادا کون سی پسند آئی تھی؟ کون سی ادا تھی؟ انا برعاء منکم ومما تعبدون من دون اللہ, جاؤ تم سے بھی جن کی عبادت تم کرتے ہو ان سے بھی ہم اعلان برات کرتے ہیں, کیا ہم کر سکتے ہیں؟ نہیں, خاندان کا معاملہ ہے, خاندان والے کیا کریں, تو بھی باقی ہو گئے, چلو چلا جاتا تم تو بات کو صاف, لیکن میں سجدے تو ہی کروں نا, ساتھ چلا گیا ہوں بس, تو چاچا تھا اس کو گاڑی پہ لے گیا, بائک پر لے گیا۔ اللہ اعلان برات اسے نہیں کہتے, اسے نہیں کہتے اعلان برات۔ چلو جی یہ محرم کو حلیم آ گئی ہے, خود نہیں کھاتے چھت پہ ڈال دیتے, چاول آ گئے خود نہیں کھاتے ربیع الاول میں چھت پہ ڈال دیتے, چڑیا کھا لیتے, چڑیا کھاتے, اس کو اعلان برات نہیں کہتے۔ اعلان برات تم سے بھی جن کی عبادت تم کرتے ہو اس سے بھی ہم اعلان برات کرتے ہیں, کفرنا بھی وبدا بیننا وبینکم عداوۃ والبغضاء, ہمارے درمیان تمہارے درمیان اللہ کی اب دشمنی ہے, اب لڑائی ہے, اب محبتیں نہیں ہو سکتی۔ میرا لیڈر سیاسی لیڈر بے شک مشرق ہو, لیکن میں نے اس سے محبت کرنی ہے, پی ڈی ایم کا جلسہ ہو میں نے اس پہ ضرور جانا ہے, اس کو اعلان برات نہیں کہتے۔ یہ ملت ابراہیم نہیں, اب دشمنی, خاندان دشمنی کرتی نا زمینوں پر, جائیدادوں پر, کیا ان کے گھر جاتے ہیں, شادیوں سے نہیں کرتے؟ نہیں نہیں, تو اللہ کے لیے دشمنی وہ بھی کر کے اس کو چھوڑ دیا, پیچھے پھینک دیا, اب دشمنی ہے۔ یہ ملت ابراہیم, یہ قرآن پہ چلنے والے نوجوانوں کا پیغام, اب دشمنی, اب دشمنی, اب مغفرت کی دعائیں بھی نہیں ہو سکتی۔ فلما تبين له انه عدو لله تبرع منه, ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا ابا تو ہے مشرک لیکن تیرے لیے میں دعا کروں گا, تیرے لیے دعا کروں گا۔ اللہ نے شریعت اتار دی کہ مشرک کے لیے دعا نہیں ہو سکتی۔ پھر جب ابراہیم پر واضح ہو گیا انه عدو لله, سورۃ توبہ کے اندر, کہ میرا باپ اللہ کا دشمن ہے,
اپنے باپ سے بھی اعلان کلا میں فرار کر دیا, اس کے لیے میں دعائے مغفرت نہیں کی. آج امام المشرکین مرے, اللہ کی توحید کا مذاق اڑانے والا مر جائے, اسے ختم نبوت میں مجاہد بنا دیتے, اس کے لیے دعائے مغفرت ہو رہی ہوتی ہے, رو رو کر اس کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعائیں کی جا رہی ہوتی ہیں. اوہو, ادھر تو پیغمبر کا باپ ہے, نبی کا باپ ہے, نبی نے اس سے اعلان برات کر. یہ وہ اکثر نوجوان اللہ کو ابراہیم نوجوان علیہ السلام کی یاد آئے, یہ سیرت اتنی پسند آئی, اتنی پسند آئی, قرآن محمد رسول اللہ پر اتارا اتارا سورۃ النحل 14 کا آخری صفحہ, ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ امام الانبیاء ضرور ہیں, آپ سید المرسلین ضرور ہیں, آپ کے پیچھے تمام انبیاء نے جماعت سے نماز پڑھی ہے, آپ سید بلد آدم ضرور ہیں, لیکن اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سب کے ہوتے ہوئے بھی اس نوجوان ابراہیم کے نقش قدم پر چلو. اللہ اکبر. اللہ کو جب نوجوان پسند آتا ہے, اللہ کو جب نوجوان پسند آتا ہے, اللہ عرش معلم اور اس سے تعجب کا اظہار کرتے ہیں. اللہ رب العالمین اسے پوری انسانیت کے لیے نمونہ اور ماڈل بنا دیتے ہیں. اللہ رب العالمین اس نوجوان کو پھر عرش کے سائے تلے جگہ دے دیتے ہیں, عرش کے سائے تلے جگہ دے دیتے. آخری بات کرتا ہوں, وقت میرا ہو چکا ہے, بدر کا مارکہ ہے, دو نوجوان کا واقعہ, دونوں بھائی ہیں, دو نوجوان. عبد الرحمن ابن عوف یہ واقعہ سناتے ہیں, کہتے ہیں بدر کا دن ہے, میں نے دائیں طرف دیکھا تو معاذ کھڑا ہے ابن عفراء, کہتا ہے یا عمی, اے چچا, من ہو ابو جہل, ابو جہل کون, وما تصنعوا بھی, اے بچے عمر کتنی تھی, عمر کتنی تھی, 16 سال, 16 سال کا نوجوان, وما تصنعوا بھی, تم نے کیا کر دیا ابو جہل کا. ہم نے سنا ہے اس نے ہمارے نبی کو بڑی تکلیف دی. کہتے میں خاموش ہوں, میں نے بھائی طرف تو دیکھا افواہ کا دوسرا معول کھڑا ہے, کہتا ہے یا عمی, اے چچا, من ہو ابو جہل, ابو جہل کون, وما تصنعوا, نوجوان بچے 16 سال کا نوجوان, آج 16 سال میں مجھے تمام کرکٹروں کی بایوگرافی بایو ڈیٹا یاد ہوتا ہے, مجھے سیاست دانوں کی عمریں یاد ہوتی, ووٹ کون سے حلقے میں کون کتنے جیت کے سارے یاد رہتے, سارا کچھ یاد ہوتا ہے, نہیں پتا یا قرآن یاد نہیں ہوتا, نبی کی حدیث یاد نہیں ہوتا, نبی کے صحابہ سیرت معلوم نہیں ہوتی. اے نوجوان, تجھے ابو جہل کا کیا کروں, ابو جہل کا کیا کرتا ہے. ہم نے سنا ہے انہیں, اس نے میرے نبی کو بڑی تعلیم دی ہے, بڑی تکلیف دی. کہتے میں خاموش ہوں, جنگ جاری ہے, میری نظر پڑی ابو جہل بڑی گھمنڈ کے ساتھ, بڑے تکبر کے ساتھ گھوڑے پر سوار لڑتا ہوا آ رہا ہے. میں نے کہا نوجوان, جا ابو جہل, وہ ابو جہل. کہتے میرے کہنے کی دیر تھی, دونوں چھپ کے اس پر بکالی گرا دیا, ابو جہل گرا دیا, تلواروں سے مارا, قتل کر دیا. پھر دوڑتے ہوئے اللہ کے نبی کے پاس چلے, دوڑتے ہوئے اللہ کے نبی کے پاس, یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی علیہ السلام, انا قتلتہ, اے قتل میں نے قتل کیا, دوسرے قتل میں نے قتل, آج میں اور میرا یہ معاشرہ, ہم کہتے ہیں آج پبجی میں نے زیادہ نمبر لیے, آج کرکٹ میں نے زیادہ سکور کیے, کبھی مقابلہ ہوا کہ اس رمضان میں نے 10 قرآن پڑھے, اس رمضان میں 9 قرآن پڑھے, نہ جانے اگلا رمضان کس کو نصیب ہو نہ ہو. ہمارے علماء فوت ہوتے جا رہے, لوگ اٹھتے جا رہے, یہ بیماریاں آتی جا رہی, اور ہم مقابلہ بازی پبجی میں گیموں کے اندر, کھیلوں کے اندر, ڈانس کے اندر, گانوں کے اندر,
کبھی تقریر کا مقابلہ کیا, کبھی حدیثوں کا مقابلہ کیا. میں نے 300 حدیث یاد کر لی, اتنی ہزار حدیثیں یاد کر لی. اللہ اکبر. اے کہتا ہے میں نے قدر کیا, دوسرا کہتا ہے میں نے قدر کیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دونوں مجھے اپنی تلواریں دکھاؤ. تلواریں دکھا لی, تلواریں صاف پیری کی, ابو جہل کا خون ٹپک رہا ہے اس میں سے. اللہ کے نبی نے فرمایا تم دونوں قدر کیا. میں ایسے نوجوان کہاں سے لوں, اب ایسے نوجوان کہاں سے آئیں گے. یہ میرے رات کی ذمہ داری ہے اپنے بچوں کی اس محض پر تربیت کر, اس محض پہ چلانا کہ دیکھو اگر کسی کو نمونہ بنانا ہے تو اس کو بنانا جس کے بارے میں رب نے قرآن میں کہا تھا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, اللہ کے پیغمبر بہترین نمونہ, صحابہ بہترین نمونے ہیں, انبیاء کی جماعت بہترین نمونہ ہے. جب تم ان کے راستے پر چلو گے اللہ کی قسم اس ملک میں امن بھی آئے گا. جب تم قرآن و سنت پر چلنے والے, جب میں قرآن و سنت پر چلنے والا نوجوان بنوں گا ملک میں امن بھی آئے گا, خوشحالی بھی آئے گی, کشمیر بھی آزاد ہوگا, اندرس واپس آئے گا, امن ہی امن ہوگا, امن ہی امن, سکون ہی سکون ہوگا. اللہ رب العالمین ہم سب کو جس طرح ہم یہاں جمع ہیں جنات رب العالمین میں جمع کر دے. الہ العالمین ہمیں ابراہیم علیہ السلام, انبیاء کرام, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں چن لے اپنے دین کے لیے, ہمیں چن لے اپنے دین کی خدمت کے لیے. الہ العالمین ہم سے ہمیں قرآن و سنت کا پابند بنا دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه ثم توبوا اليه انه هو الغفور الرحيم واخر دعوانا